बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज ज़रा मैं हट के बात करना चाहता हूँ। 3 खदशात हैं पाकिस्तान को। उन 3 खदशात का मैं पहले ज़िक्र करना चाहता हूँ। एक खदशा तो ये है कि जो दहशतगर्द है वो पाकिस्तान में अंदर बैठा हुआ है और लोग उसकी इज़्ज़त कर रहे हैं, लोग उस पे एतबार कर रहे हैं, लोग उस पे कॉन्फिडेंस करते हैं। लोगों का ख़्याल ये है कि ये जो दहशतगर्द है और इसकी जो जमात है, वही पाकिस्तान को स्टीयर आउट कर सकते हैं, ये जो डिज़ास्टर इस वक़्त और बर्बादी की जो दास्तान लिखी जा रही है। और दूसरे 2-3 मुहिब्बे वतन हैं और एक कोई गया हुआ था यूरोप में, उसका हाल देख लें क्या हुआ, दूसरा फ्रांस गया हुआ था, वहाँ भी देख लें क्या हुआ, और तीसरा जो लंदन में बैठा हुआ उसके साथ रोज़ जो होता है। तो ये इज़्ज़त और ज़िल्लत के फ़ैसले इंसान नहीं कर सकते, ये गलतफ़हमी हमें दूर कर देनी चाहिए, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के पास है सारा। दूसरा जो ख़दशा है, वो ख़दशा ये है कि पाकिस्तान में आज एक सुज़ुकी मोटर कंपनी का ख़त है जो चेरी ब्लॉसम वाले प्राइम मिनिस्टर को लिखा गया है। उसमें उन्होंने कहा है कि मोटर कंपनी की 40 साला तारीख़ में जो पहली दफ़ा उनको 13 अरब का नुकसान हुआ है। 13 अरब का नुकसान क्या हुआ है ये मैं बता देता हूँ। पहली सेमाई में हुआ है। 13 को आप 3 से ज़रब दे लीजिए कि पूरा साल अगर हुआ तो 1। दूसरा उस ख़त में उन्होंने लिखा है कि बहुत सारी फैक्ट्रियाँ जो हैं वो बंद हो रही हैं और हमारी जो फैक्ट्री है उस पे ना वो मज़ीद टैक्स बर्दाश्त कर सकती है और ना लेवीज़ बर्दाश्त कर सकती है। और एक उन्होंने इंकशाफ किया जो बड़ा खौफनाक है। वो कहते हैं कि नो प्रोडक्शन डे हम मना रहे हैं, यानी ऐसा दिन कि पैदावार आज नहीं करनी। ये वो इकॉनमी है जिसके बारे में दावे किए जा रहे हैं कि हम इनको ठीक कर लेंगे या ठीक कर चुके हैं। और फिर इससे बेशर्मी की इंतहा आप देखें कि जो फैक्ट्रियां मर रही हैं उनमें वो फैक्ट्री जिसने गाड़ी अच्छी या बुरी है ये तो फैसला आप करते हैं जो यूज़र्स हैं। तो मेरा काम सिर्फ ये था कि आपके सामने वो लेटर में शेयर कर दूंगा जो लिखा गया। जो हमारा कौमी बैंक है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने उसने एदाद शुमार जारी किए हैं, जो उसके मुताबिक शहबाज हुकूमत ने एक साल में 14,900 अरब रुपए कर्ज लिया है, जो मजमूई तौर पर पूरे पाकिस्तान के कर्ज का यानी जितना हमने 75 साल में लिया उसका 34% उसने एक साल में ले लिया। जा कहाँ रहा है आपको इंशाल्लाह दुनिया में और मोहल्लात नए नए नजर आएंगे, ताजमहल नजर आएगा अनकरीब, वो भी खरीदने वाले हैं ये। और ये जो शहबाज हुकूमत है रोजाना 4100 करोड़ 41 अरब रुपए का कर्ज उठाती है। गौर नहीं करेंगे आप इस बात पे जो मैं आप कहने लगा हूँ, वो बड़ी काबिल गौर बात है। वो ये है कि ये कर्ज सारा मैंने और आपने देना है, उन्होंने नहीं देना। तीसरा एक हट के काम है। तीसरा का काम ये है कि कहा यह जा रहा है इमरान खान को सजा दे दी जाएगी। फर्ज करें इंशाल्लाह नहीं होगी, मेरा ख्याल है और मेरी रीडिंग है, इमरान खान को अगर सजा हो गई तो वो मंडेला बन जाएगा। और ये डर और बढ़ गया है कि आने वाली कई नस्लों तक इमरान खान को याद रखा जाएगा। इससे निमटने के लिए क्या हो रहा है मैं अब आपको उस तरफ लेके चलता हूँ। सबसे पहला आप ज़रा एक तकाबली जायज़ा वो ज़रा देख लें। सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर एक सियासी जमात है, वो कहती है मुल्क भी मेरा है, फौज भी मेरी है, ये इदारे वो भी मेरे। लोग हैं जो हमें कह रहे हैं कि हम अपनी फौज के खिलाफ है। फौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा। जितने इदारे मजबूत होंगे मुल्क मजबूत होगा। और दूसरी तरफ वो जमात है जो कहती है कि कारगिल भी मेरा नहीं है, वो कहती है कि इदारे भी मेरे नहीं है, बड़ी ज्यादती करते हैं मेरे साथ, और वो कहते हैं कि अदलिया मेरी नहीं है जिसने मुझे क्यों निकाला। वो पहली जमात जो है वो ऑपोजिशन में है, उस पे अताब है, उस पे अजाब है, उस पे कोड़े हैं, उस पे हथकड़ियाँ हैं, और क्या नहीं है, दुर्रे हैं, तबर्रे हैं, उसका नाम भी नहीं लिया जा सकता। दूसरी तरफ वो है जिनको सारी दुनिया में चार्ज शीट किया गया और अरशद शरीफ ने जान की कुर्बानी दे के जो बिहाइंड द क्लोज डोर्स वाली वो भी तरह देख लीजिएगा कि वो क्या लिखा। उससे पहले किताबें उनकी दौलत की और उनकी वारदातों की दुनिया सारी में लिखी गई हैं। किसी जगह वो चूं करके नाम भी नहीं लेते किसी ऐसी किताब को या ऐसी ऐसी डॉक्यूमेंट्री को जिसमें बड़े बड़े इदारे शामिल हैं, वो चैलेंज कर सकें। इस तकाबुल का जो अगला हिस्सा है वो ये है कि एक शख्स वो है जिसके ऊपर पूरा पाकिस्तान इस बात पे मुतफिक है कि वो दयानतदार आदमी, उसके मुखालिफ मुतफिक हैं कि वो दयानतदार आदमी है, और दूसरे उसके पेशाब टेस्ट करने में लगे हुए हैं, और जो दूसरे उसके मुकाबला नहीं कर सकते, बाकी सारा कुछ कर सकते हैं। इस माहौल में आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ये जो तकाबल के मैंने आपके सामने 3 डिनोमिनेटर रखे, आज एक केस था जो फिक्स था इस बात के लिए कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। तो टू दी अटर सरप्राइज ऑफ मैनी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गैर मुय्यना मुद्दत तक
اس کو ملتوی کر دیا مقدمے کو. غیر معینہ مدت کا مطلب یہ ہوا کہ 3-4 دن بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کی چھٹیاں ہو جانی ہیں 3 مہینے کی. ایک پہلو اس کا دوسرا پہلو مطلب اس کا نکالتے جائیے ذرا آپ, اس کے درمیان بین السطور پڑھتے جائیے ذرا آپ میرے ساتھ مل کے. دوسرا اس کا پہلو یہ ہو گیا کہ یہ کہا گیا کہ سیاسی جماعتیں بہتر یہ ہے کہ آپس میں فیصلہ کر لیں. اب سیاسی جماعتیں کیسے فیصلہ کریں گی؟ ایک طرف وہ جماعت ہے جس پہ سارا جبروت سارا قید ٹوٹنے کے باوجود بھی اس کی حمایت میں اضافہ ہو رہا ہے, اور وہ جو بالکل نون لیگ کے گھر کے اور نون لیگ کے اپنے لوگ ہیں ان کے جو سروز ہیں وہ بھی اگرچہ وہ بڑھا چڑھا کے سب کو نمبر دے رہے ہیں تاکہ وہ ٹوٹل کر کے کہیں کہ ہم برابر ہو گئے, برابر پھر بھی نہیں وہ بنتے. تو جو سروس جتنے بھی ہیں ان کے مطابق عمران خان آگے بڑھ رہا ہے. ایک سروے ایسا ہے وہ ضرور دیکھیے گا جو آپ کو ڈویژن وائز پوزیشن بتاتا ہے کہ ملتان ڈویژن میں کیا ہوگا, باولپور ڈویژن میں کیا ہوگا, اور لاہور ڈویژن میں کیا ہوگا, پنڈی ڈویژن میں کیا ہوگا, یہ سارا. اس کے ساتھ ہی جو ایک اور امپورٹنٹ بات ہے وہ آپ ذرا اس کو ذہن میں رکھ لیجئے گا. وہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر ایک ایسا قانون اس پہ عمل کر رہی ہے پنجاب پولیس خاص طور پہ, اور مرکز کی حکومت بھی. وہ قانون کیا ہے میں ذرا وہ قانون آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جب پی ڈی ایم کی ابھی دال نہیں گلی تھی, وہ پچھلا دروازہ اقتدار کا اس گیٹ کے باہر لائن بنا کے کھڑے ہوئے تھے, تو اس وقت یہ فیشزم کا نام لیا کرتے تھے. تو جو پنجاب پولیس ہے اس وقت اور فیڈرل گورنمنٹ بھی ہے, وہ ایک ایسے قانون پہ جس کو لا آف کن پنشمنٹ یعنی رشتہ داروں کو سزا دینے کا قانون تھا, اور اس کو سیفن ایکٹ بھی کہتے تھے نازی جرمنی کے دور میں. اور یہ ایک ڈریکونین اور بڑا ہی بدنام زمانہ قانون تھا جو الاؤ کرتا تھا کہ گرفتار کیا جائے اور پروسیکیوٹ کیا جائے اور سزا دی جائے فیملی ممبرز کو جن میں سے ایک کوئی ملزم. یہ تو اللہ کے قانون سے سیدھا کل نفس بما کسبت قرآن کریم میں آیا کہ جو کچھ کرے گا وہ کل نفس علیحدہ علیحدہ ایک ایک نفس ایک ایک شخص وہ اس کا ذمہ دار ہوگا. ماں باپ بھی ذمہ دار نہیں ہے, بہن بھائی بھی نہیں ہے. تو یہاں یہ جو نازی جرمنی کا قانون تھا اس کے مطابق جو فیملی تھی ان کی رسپانسبلٹی سب کی کہتے تھے کہ جی یہ برابر ہے. اور جس نے پیدا کیا, کل آپ کو جس طرح آپ نے دیکھا مادہ کے والد کو لے کے گئے تھے, ایک ہمارے اور بزرگ کو لے کے گئے تھے پنجاب میں سے جو پولیٹیکل فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. تو یہ سارا کیا پروسیکیوٹنگ پنشنگ دی فیملی ممبرز آف سم ون ہو از ایکیوزڈ آف اے کرائم, کہ جس کے خلاف کوئی الزام آ جائے اس سارے خاندان کو اٹھا لیا جائے. یہ کن پنشمنٹ جو ہے یہ جو قبل از طلوع اسلام اور ڈان آف اسلام سے پہلے جو پری اسلامک عربین سوسائٹی تھی, عرب تھے, ان میں بھی یہ موجود تھا. اچھا, یہ جو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے آنے سے پہلے جو پری کرائسٹ یورپین کلچر تھا اس میں بھی یہ موجود تھا. پھر نازی جرمنی جو سٹالن کے اندر تھا اس میں بھی, چینانڈ نارتھ کوریا میں بھی, اور سوویت یونین کے جو جوزف سٹالن تھے 1930s میں, انہوں نے گریٹ پرج کے نام سے بنایا تھا ایک قانون, اور اس میں ہزاروں لوگ جو تھے ان کو جیلوں میں بھیجا گیا ایز ریلیٹیوز آف دی اینمی آف دی پیپل, کہ یہ عوام کے دشمنوں کے بھی رشتہ دار ہیں. تو یہ ہو رہا ہے اس وقت جو پنجاب کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, ان کے گھر گرائے جا رہے ہیں جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. نازی جرمنی جو تھا اس کو اس لیے یہ قانون بنانا پڑ گیا تھا کہ جو جتنے بھی جرائم ہیں ان کو صرف ایک وہ شامل کرتے تھے صف میں, سارے جرائم کو کہتے تھے جس نے کوئی الف کا سیدھا ہے اور کہتے تھے اس نے بھی ریاست کی بات نہیں مانی, جو کرکٹ کھیلتا تھا اس کو کہتے تھے ریاست کی بات نہیں مانتا. تو اس طرح سے وہ پرسیکیوشنز کرتے تھے پروسیکیوشن کے نام کے اوپر. اور پھر جب ایک حملہ ہوا تھا جو 1944 میں اڈلف ہٹلر جو جب اس وقت نازی جرمنی کے جو رہنما تھے ان کے اوپر حملہ ہوا تھا, جو کامیاب تو نہیں ہو سکا, وہ مارا نہیں جا سکا, لیکن اس کے دور میں بھی یہ قانون استعمال کرنا ریکارڈ کے اوپر آیا. وینزویلا کی جو سیکیورٹی ہے اور وہاں کے جو مخابرات یعنی سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ اس کو پرنسپل کو عمل کرتے ہیں. پاکستان کی ریاست کی بنیاد میں لکھا ہوا ہے کہ یہ اللہ رب العزت کی ساری کائنات پہ سوورنٹی پہ ہمارا ایمان ہے, ایقان ہے, اور پاکستان میں اللہ کے قانون کے نیچے ہم قانون بنائیں گے جہاں لوگوں کو انصاف اور اسلامی طرز زندگی ملے گا. یہ سوال ذرا غور کرنے والے ہیں, ان پہ غور کیجیے گا
کہ پاکستان کو کہاں پہنچا دیا گیا ہے اور یہاں سے کدھر کھینچ کے لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ جو تیسری اور آخری بربادی، سب سے بڑی بربادی جس کا میں ذکر کرنا چاہتا تھا، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے آئین کا نہ کوئی محافظ رہا ہے، نہ اس آئین کا کوئی کسٹوڈین رہا ہے، نہ اس میں کسی کو کوئی دلچسپی رہی ہے۔ مجھے خطرہ یہ ہے، اور میں پھر کہنا چاہتا ہوں مجھے خدشہ یہ ہے، اور پھر میں یہ کہوں کہ میرا وجدان یہ کہتا ہے 4 اشرے کی وکالت کے بعد کہ پاکستان کے پاس صرف ایک فاؤنڈنگ ڈاکیومنٹ باقی ہے جس کے اوپر فیڈریشن کھڑی ہے، اس کا نام ہے دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 1973۔ بنیاد ڈھا دی گئی، بنیاد کمزور تو کر دی گئی ہے، بھول تو گئی ہے، اس میں پانی تو دیا جا رہا ہے۔ اگر ڈھا دی گئی تو پھر فیڈریشن کیسے قائم رہ سکے گی؟ یہ سوال ہے، اس کا جواب آپ بھی سوچیے، میں بھی سوچتا ہوں۔ پاکستان میں جتنا زیادہ زور عمران خان کے خلاف، عمران خان کہہ دیا میں نے، قاسم کے ابا کے خلاف لگے گا، اتنا زور ور ہو کے عوام اس کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں، یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہا ہے۔